It's brought to you by allaboutmqm.org, the MQM's knowledge base. کراچی میں ایم کیو ایم کے یوسی ناظم عمران احمد خان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے، جس کے بعد مقامی قبرستان میں ان کی تدفین کر دی گئی. لانڈی ٹاؤن یوسی 6 کے ناظم عمران احمد کی نماز جنازہ میں ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے ارکان کے علاوہ اراکین پارلیمنٹ، وزراء سمیت لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. انہیں گزشتہ رات ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا تھا.